بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و علی آل سیدنا و مولانا محمد و بارک وسلم وصلی علیہ. وظائف کے مقدس سلسلے کے ساتھ حاضر خدمت ہیں ناظرین کرام. جب آپ فون کالز اور میسیجز کے ذریعے آگاہ کرتے ہیں کہ پروردگار عالم ان دیے ہوئے وظائف کی برکات سے آپ کے پیش آمدہ مسائل کو حل فرماتا ہے، آپ کے معاشی معاملات ہوں، آئلی معاملات ہوں یا آپ کی صحت کے معاملات ہوں، اللہ تعالیٰ آپ کی دستگیری فرماتا ہے، تو اس پر ہم بھی اور ہمارا ادارہ بھی اللہ کے شکر گزار ہوتے ہیں. آج غفلت دور کرنے کا ایک نسخہ آپ کے سامنے بیان کرنے لگا ہوں. اگر آپ دین سے غافل ہیں یا سیدھے راستے سے بھٹکے ہوئے ہیں یا برے راستے کا آپ انتخاب کر کے اس پر چلتے جا رہے ہیں اور واپس پلٹنا چاہتے ہیں پروردگار عالم کے راستے پر، تو قرآن حکیم فرقان مجید سورہ بقرہ کی آیت نمبر 5، اولئک علی ہدی من ربہم و اولئک هم المفلحون، اس کو 101 مرتبہ پڑھ کر پانی پر دم کر لیں اور اس پانی کو 41 دن تک پئیں، انشاءاللہ آپ کی غفلت ختم ہو جائے گی اور آپ صراط مستقیم پر چلنے لگ جائیں گے. مزید رہنمائی کے لیے سکرین پر موجود فون نمبر کے ذریعے آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں. بے شکریہ.